السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین و سامعین، نہایت ہی افسوس کے ساتھ آپ کو یہ بتانا پڑ رہا ہے کہ امیر الہند کارگزار محتمیم دارالعلوم دیوبند داماد حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب منصور پوری عین نماز جمعہ کے وقت اپنے مالک حقیقی سے جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دارالعلوم دیوبند اور جمعیت علماء ہند کے مخلص خادم قوم و ملت کے متاع گرا مایا امیر الہند نمونۂ اسلاف حضرت اقدس مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب منصور پوری نور اللہ مرقدہ، نہایت پاکیزگی اور دیانت و امانت کے ساتھ 76 سال تک ایک مثالی اصولی اور بے داغ زندگی گزار کر آج مورخہ 8 شوال المکرم 1442 ہجری مطابق 21/2021 ہجری عیسوی عین نماز جمعہ کے وقت دوپہر 1:15 بجے اپنے مالک حقیقی سے جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تمام حضرات سے عاجزانہ گزارش ہے کہ حضرت والا کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام فرمائیں اور دعا کریں کہ باری تعالی ان کے اہل خانہ، ان کے عزیز و اقارب اور پس ماندگان کو صبر جمیل کی دولت سے سرفراز فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔